بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کا واضح فرمان ہے کہ ہر ذی روح کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے اور کوئی بھی اس سے بچ نہیں سکتا. انسانوں کی روحیں قبض کرنے کا ذمہ اللہ پاک نے اپنے چار مقرب فرشتوں میں سے ایک حضرت عزرائیل علیہ السلام کے ذمہ لگا رکھا ہے. انہیں ملک الموت بھی کہا جاتا ہے. یہ مومنوں کی روحیں انتہائی خوبصورت شکل میں آ کر قبض کرتے ہیں, جبکہ کافروں کی روح قبض کرتے وقت انتہائی خوفناک شکل میں آتے ہیں. آج ہم ملک الموت کے حوالے سے دو واقعات بیان کریں گے, جن میں سے ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جبکہ دوسرا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ پیش آیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ موت کے فرشتے کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف انسانی صورت میں بھیجا گیا. جب وہ فرشتہ آیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے تھپڑ مار کر اس کی آنکھ پھوڑ دی. وہ رب تعالیٰ کے پاس واپس گیا, عرض کیا, اے اللہ, تو نے مجھے ایسے بندے کی طرف بھیجا جو مرنا ہی نہیں چاہتا. اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھ درست فرما دی اور فرمایا, ان کے پاس دوبارہ جا اور انہیں کہہ کہ اپنا ہاتھ کسی بیل کی پشت پر رکھیں, انہیں ہر بال کے عوض جو ان کے ہاتھ کے نیچے آئے گا ایک سال زندگی ملے گی. موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا, اے میرے رب, پھر کیا ہوگا؟ فرمایا, پھر موت. انہوں نے کہا, پھر ابھی ٹھیک ہے. لیکن انہوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی کہ مجھے ایک پتھر پھینکنے کے فاصلے تک مقدس سرزمین کے قریب کر دیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اگر میں وہاں ہوتا تو تمہیں راستے کی ایک جانب سرخ رنگ کے ٹیلے کے نیچے ان کی قبر دکھاتا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ملک الموت کو تھپڑ مار کر ان کی آنکھ کیوں پھوڑی؟ اس بارے میں ابن بطال رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اصل میں اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے امتحان کے لیے بھیجا تھا, نہ کہ موت کے لیے.